7 जुलाई 1896 को बम्बई के टाइम्स ऑफ इंडिया में एक इश्तिहार शाया हुआ जिसमें अहलियान शहर को वाटसन होटल में सदी के सबसे बड़े कारनामे और दुनिया के सबसे बड़े अजूबे को देखने की दावत दी गई। इश्तिहार के मुताबिक इस अजूबे को देखने वाले अवाम को शाम में 4 मुख्तलिफ औकात पर हाल में आने की इजाज़त होगी और हर शो का टिकट ₹1 तय हुआ, जो उस ज़माने के लिहाज से खासी बड़ी रकम थी। ये अजूबा कुछ और नहीं बल्कि बर्रे सगीर में मुतहरक तस्वीर की पहली नुमाइश थी, जिन्हें हम आज फ़िल्म के नाम से जानते हैं। आज बम्बई का शुमार दुनिया में फ़िल्म साजी के बड़े मराकज़ में होता है और यहाँ सालाना हॉलीवुड से भी ज़्यादा फ़िल्में बनती हैं। लेकिन 1896 में शाम 6 ta 10 बजे तक जारी रहने वाले 4 शोज़ देखने आने वाले अवाम को नाच गाना, बेहतरीन डायलॉग बाजी और तेज़ रफ्तार एक्शन देखने को नहीं मिला। उस रात नुमाइश के लिए पेश की जाने वाली पहली फिल्म का उन्वान अराइवल ऑफ ए ट्रेन यानी ट्रेन की आमद था। आपको ताज्जुब हो रहा होगा कि ये कैसी फ़िल्म है, तो आपको बताते चलें कि सिनेमा के इब्तदाई दिनों में ज़्यादातर फ़िल्में बिलअमूम किसी एक वाक़े की अक्सबंदी पर मुश्तमिल होती थीं और उनकी नवीयत उन न्यूज़ रील जैसी होती थी जो पहली आलमी जंग और उसके बाद कई सालों तक सिनेमा घरों में दिखाई जाती रहीं। इन फिल्मों को बनाने और हिंदुस्तान की सरजमीन तक लाने वाले 2 फ्रांसीसी भाई लुई और ऑगस्ट लूमियर थे, जिनकी बनाई की कंपनी सिनेमाटोग्राफी का नाम आज तक फिल्म साजी के शोबे के लिए इस्तेमाल होता है। BBC की रिपोर्ट के मुताबिक दोनों भाइयों ने इससे कबल 28 दिसंबर 1895 को पेरिस के ग्रांड कैफे में इस नोयत की फिल्मों की नुमाइश की थी और पेरिस में कामयाबी के बाद उन्होंने लंदन की रेजेंट स्ट्रीट पर भी अपनी इजाद का अवामी मुजाहरा किया। यहाँ द अराइवल ऑफ ए ट्रेन एट ला सियोटा स्टेशन नामी फिल्म, जिसमें एक ट्रेन को स्टेशन में दाखिल होते हुए दिखाया गया था, की नुमाइश की गई। फिल्म में अगरचे कोई ऐसी चीज़ नहीं थी जो हैरान कुन हो, बस एक ट्रेन प्लेटफार्म पर आकर रुक रही है। ताहम जब ये मंजर लंदन में बड़े पर्दे पर पहली बार दिखाया गया तो फिल्म के नाजरीन को यूं लगा जैसे ट्रेन पर्दा फिल्म से निकलकर उनकी जानब आ रही है और वो चंद ही लम्हों में उसके नीचे आकर कुचले जाने वाले हैं। चनाचा फिल्म की नुमाइश के दौरान कुछ लोग तो दहशत ज़दा होकर अपनी नशिस्तों से उठकर दरवाजे की तरफ दौड़ पड़े, जबकि बाज़ ख़वातीन को गाशा आ गया और इंतज़ामिया को नर्सें बुलानी पड़ी। बम्बई में हर शो में 17-17 मीटर लंबी फिल्में दिखाई जाती थीं। ये फिल्में महज किसी आम मंजर की फिल्म बंदी पर मबनी होती थीं, लेकिन उस ज़माने में लोगों के लिए इंतहाई दिलचस्पी का बायस थी, क्योंकि उन्होंने ऐसी चीज़ें देखी ही नहीं थी। मिसाल के तौर पर डिमोलिशन यानी मुनहदम करने के मंजर में चंद कारीगर किसी इमारत की एक दीवार गिराने का काम करते नजर आते हैं। अगरचे ये एक मामूली सी बात है, ताहम अपने सामने पर्दे पर दीवार के गिराए जाने का मंजर उस वक्त के नाज़रीन के दिलों में यकीनन वैसे ही जज्बात पैदा करता होगा जैसे आज किसी बड़े बजट वाली एक्शन फिल्म देखकर होते हैं, या शायद उससे भी बढ़कर। बम्बई के शहरियों में ये फिल्में बेहद मकबूल हुईं और चंद रोज़ बाद 14 जुलाई 1896 से बम्बई के नावल्टी थिएटर में 3 रोज़ तक इन फिल्मों की नुमाइश का दोबारा एहतमाम किया गया। लूमियर बरादरान ने अवाम के ज़ौक़ शौक़ के पेश नज़र नावल्टी थिएटर में शायकीन के लिए चंद फिल्मों का इजाफा भी कर दिया। ये सिलसिला भी बेहद मकबूल हुआ और फिल्म बीनों के इश्तियाक को देखते हुए फिल्मों की ये तादाद बाद 2024 तक बढ़ा दी गई। शायकीन फिल्में देखने के लिए नावल्टी थिएटर पर टूट पड़े और यूं उन फिल्मों की नुमाइश का ये सिलसिला 3 रोज़ की बजाय 1 माह तक जारी रहा। फिल्म के टिकट की कीमत पर भी नजरसानी की गई और 4 आने से ₹2 तक मुख्तलिफ किस्म की नशिस्तों का एहतमाम किया गया। 4 आने वाला टिकट सबसे पिछली नशिस्त वालों के लिए और ₹2 का टिकट सबसे आगे ऑर्केस्ट्रा के साथ बैठने वाले तमाशाइयों के लिए था। बम्बई में इन फिल्मों की नुमाइश का ये सिलसिला 15 अगस्त 1896 तक जारी रहा। अगले चंद बरसों में कई दूसरे फिल्म साज इदारे अपनी फिल्में लेकर बरे सगीर आए। जनवरी 1897 में स्टीवर्ट, सितंबर 1897 में ह्यूज और 1898 में प्रोफेसर एंडरसन ने बम्बई में अपनी फिल्मों और फिल्म साजी के आलात की नुमाइश की। इसके अलावा कलकत्ता भी इन मौजूदीन की दिलचस्पी का मरकज़ बना, जहां स्टार थिएटर में मिस्टर स्टीवंस ने अपनी फिल्मों की नुमाइश की। लूमियर बरादरान की जानब से तो इन फिल्मों की नुमाइश का सिलसिला 15 अगस्त 1896 को ख़त्म हो गया था, मगर अब शायकीन को इन मुतहर्रक फिल्मों का चस्का लग चुका था। चुनाचा चंद ही माह बाद 4 जनवरी 1897 से बम्बई के गायटी थिएटर में दरामदशुदा फिल्मों की नुमाइश का बाकायदा सिलसिला शुरू हो गया। जल्द ही इन फिल्मों में नित नई तब्दीलियाँ और इख्तरात भी की गईं। मसलन कुछ दस्तावेजी और तारीखी नोयत की फिल्में भी आम नुमाइश के लिए पेश की जाने लगीं, जिनमें ग्लैडस्टोन की तदफीन, नेल्सन की वफ़ात, यूनान और तुर्की के दरमियान जंग और लंदन के फायर ब्रिगेड पर मबनी फिल्में शामिल थीं।
کچھ ایسی فلمیں بھی پیش کی گئیں جو برصغیر ہی میں تیار کی گئی تھیں۔ 1898 میں کرسمس کے خصوصی شو میں بمبئی میں ٹرین کی آمد اور پونا ریس 1898 کی فلمیں دکھائی گئیں۔ یہ فلمیں غیر ملکی فلم سازوں نے بنائی تھیں۔ ساتھ ہی ساتھ غیر ملکی فلموں کی درآمد بھی بدستور جاری رہی اور 1 جنوری 1900 کو 25 نئی فلمیں نمائش کے لیے پیش کی گئیں، جو برطانیہ کے علاوہ امریکہ، اٹلی، ڈنمارک اور جرمنی سے درآمد کی گئی تھیں۔ برصغیر میں نمائش کے لیے پیش کی جانے والی ان فلموں کے ناظرین میں اکثریت انگریزوں کی یا ان ہندوستانیوں کی ہوتی تھی جو انگریزی طرز معاشرت کے دلدادہ تھے۔ کچھ مقامی باشندوں پر ان فلموں کے بڑے گہرے اثرات مرتب ہوئے۔ ایسے ہی ایک مقامی باشندے مہاراشٹر سے تعلق رکھنے والے ہریش چندر سکھا رام باٹو ادھیکر تھے، جنہیں عرف عام میں سیف دادا کہا جاتا تھا۔ وہ پیشے کے اعتبار سے فوٹوگرافر تھے اور انہوں نے 1880 کے لگ بھگ بمبئی میں اپنا فوٹوگرافی اسٹوڈیو کھولا تھا۔ 1896 میں جب انہوں نے لومیئر برادران کی متحرک فلمیں دیکھیں تو ان کے جادو کے اسیر ہو گئے۔ انہوں نے فوراً لندن سے ایک موشن پکچر کیمرہ منگوایا جو غالباً برصغیر میں درآمد ہونے والی اس نوع کا پہلا کیمرہ تھا۔ یہ کیمرہ 1897 میں ہندوستان پہنچا۔ اس کی مدد سے سیف دادا نے بمبئی کے ہیگنگ گارڈنز میں 2 پہلوانوں پنڈالک دادا اور کرشنا نہادی کے درمیان ہونے والی ایک کشتی فلم بند کی اور فلم پروسیسنگ کے لیے لندن بھیج دی۔ اسی دوران انہوں نے پروجیکٹر بھی خرید لیا۔ جب کشتی کی فلم لندن سے واپس آئی تو انہوں نے اس کی نمائش کا اہتمام کیا۔ انہوں نے دوسری فلم سرکس کے بندروں کی تربیت کے موضوع پر بنائی۔ اس کے بعد انہیں ایک بڑے واقعے کو فلم بند کرنے کا موقع ملا۔ ایک ہندوستانی طالب علم RP پرانجپائی نے کیمبرج یونیورسٹی میں ریاضی میں نمایاں پوزیشن حاصل کی۔ جب وہ دسمبر 1901 میں وطن لوٹا تو اس کا پرجوش استقبال کیا گیا۔ سیف دادا نے اس تقریب کو فلم بند کیا اور جب اسے نمائش کے لیے پیش کیا گیا تو قوم پرست بھارتیوں نے اس کی والہانہ پذیرائی کی۔ یہ برصغیر کی فلمی تاریخ کی پہلی نیوز ریل تھی۔ 2013 میں نند کشور وکرم کی کتاب عالمی اردو ادب سنیما صدی نمبر منظر عام پر آئی۔ اس کتاب میں دعویٰ کیا گیا کہ ہندوستان میں بننے والی پہلی فلم ایک غیر ملکی پروفیسر اسٹیونسن نے تیار کی تھی۔ 1898 میں بننے والی اس فلم کا نام اے پینوراما آف انڈین سینز اینڈ پروسیشنز تھا۔ 1899 میں اس فلم کی نمائش لندن میں بھی ہوئی۔ یہ فلم برٹش فلم انسٹیٹیوٹ میں آج بھی محفوظ ہے۔ TM رام چندرن کی کتاب 70 ایئرز آف انڈین سنیما کے مطابق اسی دوران 1900 میں ایک اور فلم ساز چارلس پاتھے نے بھی بھارت میں فلموں کا کاروبار شروع کیا۔ ان کی فلموں کی خاص بات یہ تھی کہ ان میں ہندوستانی مناظر بھی دکھائے جاتے تھے۔ ایرک بارنو اور S کرشنا سوامی کے مطابق ہریش چندر سکھا رام اور پاتھے کی کامیابیاں دیکھتے ہوئے چند اور بھارتی بھی فلم بنانے کی طرف متوجہ ہوئے، جن میں FB تھانہ والا، ہیرا لال سین اور JF مدن کے نام بہت اہم ہیں۔ FB تھانہ والا نے ممبئی کے مناظر اور ایک میت جلوس کی فلم بندی کر کے انہیں نمائش کے لیے پیش کیا۔ ہیرا لال سین نے، جن کا تعلق کلکتہ سے تھا، رائل بائسکوپ کے تحت 7 مقبول بنگالی ڈراموں کے مختلف مناظر فلم بند کیے۔ JF مدن اور اس کی الفنسٹن بائسکوپ کمپنی نے 1905 میں باقاعدہ منصوبہ بندی کے تحت فلمیں بنانے کا آغاز کیا۔ ان فلموں کی نمائش عام طور پر تھیٹروں میں کی جاتی تھی۔ بڑے شہروں میں تو ان فلموں کی نمائش تھیٹروں میں ممکن ہو جاتی تھی، مگر چھوٹے شہروں، قصبوں اور دیہاتوں میں اکثر باغوں اور میدانوں میں ٹینٹ لگا کر ان فلموں کی نمائش کی جاتی۔ یہ چلتے پھرتے سنیما جلد ہی پورے بھارت میں مقبول ہو گئے، مگر برصغیر میں فلموں کو مقبول بنانے میں ایک بہت اہم کردار JF مدن نے ادا کیا، جن کا پورا نام جمشید جی فرام جی مدن تھا۔ JF مدن کو تھیٹر کا شوق بمبئی سے کلکتہ لے گیا، جہاں انہوں نے کورونیشن ہال میں معمولی کرداروں سے اپنے کیریئر کی ابتدا کی اور رفتہ رفتہ ایک معروف اداکار بن گئے۔ اور پھر ایک دن وہ بھی آیا جب انہوں نے وہ تھیٹر کمپنی ہی خرید لی۔ 1902 میں JF مدن نے فلم سازی کا ساز و سامان خریدا اور کلکتہ کے وسط میں ایک میدان میں ٹینٹ لگا کر اپنا بائسکوپ دکھانے کا اہتمام کیا۔ یہ فلم سازی، تقسیم کاری اور نمائش کی ایک عظیم الشان سلطنت کی ابتدا تھی، جو 3 دہائیوں تک نہ صرف ہندوستان بلکہ برما اور سیلون میں بھی چھائی رہی۔ ان 3 دہائیوں میں وہ 37 سنیماؤں کے مالک بن چکے تھے۔ اسی زمانے میں عبدل علی یوسف علی نے ٹینٹ میں فلمیں دکھا کر اپنے کیریئر کا آغاز کیا۔ 1901 سے 1907 تک وہ پورے جنوبی ایشیا، سنگاپور، سماٹرا، جاوا، برما اور سیلون میں اپنے بائسکوپ کی نمائش کرتے رہے۔
1908 سے 1914 تک انہوں نے پورے ہندوستان میں بائسکوپ کا مظاہرہ کیا۔ جس ٹینٹ میں یہ فلمیں دکھائی جا رہی تھی وہ 100 فٹ لمبا اور 50 فٹ چوڑا ہوتا تھا اور اس میں تقریباً 1000 آدمی سما جاتے تھے۔ عبدل علی یوسف علی یہ فلمیں لندن سے منگوایا کرتے تھے اور ایک شو میں 40-50 فلمیں دکھایا کرتے تھے، جن میں مزاحیہ خاکے، اوپیرا، سفری فلمیں اور کھیلوں کے مقابلے شامل ہوا کرتے تھے۔ اسی زمانے میں انہوں نے ملکہ وکٹوریہ کی تدفیر اور جنگ بوئر کے مناظر پر مشتمل فلمیں نمائش کے لیے پیش کیں۔ یہ فلمیں بھی بہت مقبول ہوئیں۔ 1914 میں عبدل علی یوسف علی نے بمبئی میں ایک پارٹنر کے ساتھ مل کر الیگزینڈرا سینما خریدا اور 1918 میں میجسٹک سینما تعمیر کیا، جہاں 1931 میں برصغیر کی پہلی متکلف فلم عالم عربی نمائش کے لیے پیش کی گئی۔